الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، کافی لمبی مدت کے بعد آپ کے سامنے کھڑے ہونے کا مجھے موقع میسر آیا ہے. یہ جامع مسجد جس تعلیمی کیمپس کے اندر ہے، اس کا نیا تعلیمی سال شروع ہو چکا ہے، بلکہ ابتدا ہونے کے بعد تقریباً ایک مہینہ گزر چکا ہے. اور میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ چونکہ ہماری اس مسجد کے اندر طلبہ کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، اس مناسبت سے ان کے لیے کچھ مفید اور کارآمد باتیں تعلیمی سال کے شروع ہی میں بیان کر دی جائیں. لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ جو کچھ میں کہوں گا وہ صرف اور صرف ہمارے طلبہ کے لیے باتیں ہوں گی، بلکہ طلبہ کے واسطے سے وہ باتیں ہر مسلمان کے لیے ان کا جاننا اور جاننے کے بعد ان پر عمل کرنا ضروری ہے. تو آج کے اس جمعہ کے خطبے میں جو گفتگو مجھے کرنی ہے، چونکہ میں اس سے پہلے بھی اس امت کے جو اولین لوگ تھے جنہیں ہم صحابہ اکرام کے نام سے جانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی تربیت فرمائی تھی اور جن کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ اگر کوئی نسل، اگر کوئی قوم اس دنیا کے اندر کامیاب ترین رہی ہے اور قیامت تک رہے گی، تو وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے. تو سوال یہ ہے کہ آخر ان کی کامیابی کا راز کیا تھا، ان کی ترقی کی وجہ کیا تھی. دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا معاملہ ہو، زندگی کے جو بھی معاملات رہے ہو، ان لوگوں نے ہر میدان میں، ہر شعبے میں کس طریقے سے ترقی کی ہے. اس اہم نقطے کے سلسلے میں جواب تلاش کرنے کی کوشش کروں گا. اور آج ہم بھی اگر یہ فکر اور یہ سوچ اپنے اندر پیدا کر لیں اور انہی کی طرح سے زندگی گزارنے کی کوشش کریں، تو ہم بھی دنیا کی کامیاب ترین قوم ہو سکتے ہیں، دنیا کے کامیاب ترین انسان بن سکتے ہیں. لیکن ہماری مصیبت اور پریشانی یہ ہے کہ ہم سنتے تو بہت زیادہ ہیں
لیکن عمل کرنے کی جو شرع ہے جو اس کی فیصد یا اس کی نسبت ہے وہ بہت ہی کم ہے. تو صحابہ اکرام کی ترقی کا نقطہ یہ تھا کہ انہوں نے علم کو زندگی کے ہر کام کے لیے لازمی اور ضروری قرار دیا. زندگی کا کوئی بھی کام ہو, دنیاوی کام ہو یا دینی کام ہو, اور ہم طلبہ کو پڑھاتے ہیں, حدیث کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح کے اندر ایک باب قائم کیا ہے, باب العلم قبل القول والعمل, جس سے یہ بتانا مقصود ہے کہ ہماری کوئی بھی بات, ہمارا کوئی بھی عمل اللہ کی بارگاہ میں اس وقت قابل قبول نہیں ہوگا اگر اس کا تعلق عبادت سے ہے, جب تک ہمیں اس چیز کا علم حاصل نہ ہو جائے. اس کا جاننا ضروری ہے ہمارے لیے. جس طریقے سے بغیر اخلاص کے اللہ کی بارگاہ میں ہمارا کوئی علم قابل قبول نہیں ہوگا, اسی طریقے سے اگر ہم نادانی میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے, روزے رکھتے رہے, حج کرتے رہے, زکات دیتے رہے, اور ہمیں یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ ہمیں حج کیسے کرنا ہے, نماز کیسے پڑھنی ہے, روزہ کیسے رکھنا ہے, اللہ رب العزت کی ہے ایسی اس عبادت کی کوئی حیثیت نہیں. آج کتنے ایسے لوگ ہیں, کتنے ایسے مسلمان ہیں جو جہالت میں زندگی گزار رہے ہیں اور اسی جہالت میں عبادت بھی کر رہے ہیں, نماز بھی پڑھ رہے ہیں, روزہ بھی رکھ رہے ہیں. آخر اس کا کوئی فائدہ ہے؟ اس کا نہ تو ان کو خود فائدہ ہو سکتا ہے, نہ دوسروں کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے. تو صحابہ اکرام نے اس نقطے کو سمجھا تھا کہ ہمارے دین کا کوئی کام ہو یا دنیا کا کوئی کام ہو, بغیر علم کے وہ صحیح نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے انہوں نے اپنی طرف سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کرنے کے سلسلے میں کبھی کوئی کوتاہی نہیں کی. میں نے اسی منبر سے ابو ہریرہ, جو اس امت کے اولین اور ہونہار اور کامیاب ترین طالب علم تھے, ان کی پوری زندگی میں نے اسی منبر سے بیان کی ہے کہ انہوں نے کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کیا ہے. اور ابو ہریرہ کے بعد جن کو رئیس المفسرین, حبر الامہ, بحر الامہ, علم کا دریا, علم کا سمندر جن کو کہا جاتا ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے حالات میں نے یہی سے بیان کیے تھے کہ انہوں نے کیسے علم حاصل کیا تھا, کتنی مشکلات میں علم حاصل کیا ہے, کس طریقے سے علم حاصل کرنے کے لیے اپنی ذات کو, اپنے جسم کو اور جسم کے ہر حصے کو کتنی تکلیف پہنچائی. لیکن ایک ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عمر دراز صحابہ تھے ان سے جا کر, اور جا کر ہی نہیں بلکہ ان کے دروازے, ان کی چوکھٹ پر سر رکھ کر گزار دیا, دوپہر کے اندر چلچلاتی دھوپ میں, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس صحابی سے حاصل کی. تو صحابہ کی ترقی کا راز یہ تھا کہ دین اور دنیا کی کوئی بھی کامیابی ہو بغیر علم کے آپ اس کو طے نہیں کر سکتے. جاہل اور نادان عبادت گزار اپنے آپ کو تو نقصان پہنچا سکتا ہے, سماج اور معاشرے میں زندگی گزار رہا ہے لوگوں کو دھوکہ دے سکتا ہے, لوگ سمجھیں گے بہت زیادہ عبادت گزار انسان ہے, متقی ہے, پرہیزگار ہے, لیکن بغیر علم کے وہ عبادت کی جا رہا ہے, اس کی عبادت کی کیا حیثیت ہے؟ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اور اسی طریقے سے ان کے شاگرد رشید ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اور دیگر علماء اکرام نے ایک حادثہ, ایک واقعہ ذکر کیا ہے جس کا تعلق
عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی زندگی سے، عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جنہیں ہمارے ہندوستان کے مسلمان پیران پیر کہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہدایت دے بعض مسلمانوں کو جو ان کو غوث اعظم تک کہہ دیتے ہیں، غوث اعظم صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کے علاوہ کوئی غوث اعظم نہیں. تو عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ایک جاہل عبادت گزار اور ایک عالم عبادت گزار میں کیا فرق ہے، اس کا اندازہ آپ اس حد سے اس واقعے سے لگا سکتے ہیں. راوی کہتا ہے، ابن تیمیہ نے ذکر کیا ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کے تعلق سے ایک قصہ بیان کیا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ سفر میں کہیں چل رہے تھے، آسمان صاف تھا، چلچلاتی ہوئی دھوپ تھی، پیاس کی شدت ایسا لگ رہا تھا کہ ابھی موت ہو جائے گی، پانی اگر نہیں ملے گا تو زندگی ختم ہو سکتی ہے، چلے جا رہے تھے. اسی حالت میں دیکھتے ہیں کہ آسمان پر بدلی، سیاہ بدلی نمودار ہوتی ہے اور اس سے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آنے لگتی ہے. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا جب آنے لگی تو گلے کی جو خشکی تھی وہ کچھ کم ہوئی، اس کی شدت میں کمی آئی، اور اس کے بعد اس سے آواز آتی ہے. کیا آواز آتی ہے اس بدلی سے؟ یا عبد القادر انا ربک، اے عبد القادر میں تمہارا رب ہوں. یہ ابلیس تھا، یہ شیطان تھا جس نے عبد القادر کو بہکانے کی کوشش کی اور کہا کہ میں تیرا رب ہوں. شیخ عبد القادر نے کہا، انت الالہ الذی لا الہ الا غیرہ، کیا تو وہی اللہ ہے جس کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے؟ تو اس نے اپنے آپ کو اللہ نہیں کہا، کہا میں، دوبارہ آواز آئی، کہا کہ میں تیرا رب ہوں. کیا معاملہ ہے رب کی طرف سے، کیا خوشخبری آئی ہے؟ کہا کہ میں جتنے بھی فرائض ہیں آپ تمہارے اوپر واجب تھے، میں سارے واجب تم سے ساقط کرتا ہوں، جو چیزیں تمہارے لیے حرام تھی میں ان کو حلال کرتا ہوں آج سے، اس لیے کہ تم نے رب کی، اپنے معبود کی بہت زیادہ عبادت کر لی ہے. اور جیسا کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے بعض صوفیوں کو کہتے ہیں کہ جب اللہ کی کامل معرفت حاصل ہو جائے تو اس وقت سالک سے ساری شریعت کے احکام اٹھا لیے جاتے ہیں، اسے نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. جب اللہ کی مکمل معرفت حاصل ہو جائے، یہ بات صوفیہ کا یہ نقطۂ نظر ہے، ابلیس نے اس راستے سے آ کر عبد القادر کو بہکانا چاہا کہ آج سے یہ ساری چیزیں تم سے معاف کی جاتے ہیں. عبد القادر جیلانی نے کہا، اخسا یا عدو اللہ، تو رسوا ہو، برباد ہو، اللہ کا دشمن تو ابلیس ہے، شیطان ہے تو. اس کے بعد وہ بدلی یکایک جس سے شیطان کی آواز آئی تھی وہ چھٹ جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے. عبد القادر جیلانی سے کچھ لوگوں نے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ شیطان اور ابلیس کے اس وار سے آپ بچ کیسے گئے؟ ہمارے زمانے کا کوئی عبادت گزار ہوتا، جاہل عبادت گزار ہوتا تو وہ یہ سمجھتا کہ یہ تو بہت بڑی خوشخبری ہے، اللہ کی طرف سے انعام ہے میرے لیے کہ آج سے مجھے نماز نہیں پڑھنی ہے، روزہ نہیں رکھنا ہے، زکات نہیں دینی، حج نہیں کرنا ہے. اور ہے ایسے بہت سے جاہل عبادت گزار جنہیں ابلیس آ کر کبھی خواب میں آتا ہے، کبھی ویسے نمودار ہوتا ہے اور ان کو دھوکہ دیتا رہتا ہے، بہکاتا رہتا ہے.
ابلیس نے کہا تھا کہ عبد القادر دین کا جو علم تمہیں حاصل تھا اس کی وجہ سے تم بچ گئے، اگر دین اور شریعت کا علم حاصل نہیں ہوتا تو تم نہیں بچ پاتے. تم سے پہلے میں 70 عبادت گزاروں کو اسی ہیلے کے ذریعے سے، اسی وار کے ذریعے سے گمراہ کر چکا ہوں. یہ فرق ہے عالم عبادت گزار اور جاہل عبادت گزار کے درمیان، کہ عالم جانتا ہے کہ شیطان کہاں کہاں سے وار کر سکتا ہے، وہ کون سے راستے ہیں جہاں سے شیطان گمراہ کر سکتا ہے. علم اگر آپ کے پاس ہے تو آپ جان سکتے ہیں کہ ابلیس کس کس طریقے سے دھوکے دے سکتا ہے، لیکن علم نہیں ہے تو پھر آپ نہیں جان سکتے. جاہل انسان کو گمراہ کرنا انتہائی آسان ہو جاتا ہے. عبد القادر جیلانی سے پھر کس سوال کیا گیا کہ آپ یہ بتلائیں کہ آپ نے پہچان کیسے لیا کہ یہ شیطان اور ابلیس ہے، کیسے پتا لگا؟ کہا کہ پتا اس لیے لگا کہ میں جانتا ہوں دین اور شریعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مکمل ہو گیا. کسی کو اختیار نہیں ہے کوئی چیز کم کرنے اور کسی چیز کے اضافہ کرنے کا، کسی چیز کو حرام قرار دینے کا، کسی چیز کو حلال قرار دینے کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، دین مکمل ہو گیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اللہ کی معرفت اور اس کی ہستی کا علم کسے تھا؟ کسی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اللہ کی معرفت حاصل نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول کی نماز آخری وقت تک آپ نے نماز پڑھی ہے، معاف نہیں ہوئی. تو آج کیسے نماز معاف ہو سکتی ہے؟ نہیں معاف ہو سکتی ہے. تو علم آپ کو بہت ساری گمراہیوں سے بچاتا ہے. ہمارے اور آپ کے درمیان اگر کوئی جھولا چاپ ڈاکٹر ہے تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ اپنے مریضوں کو فائدہ پہنچائے گا یا نقصان پہنچائے گا. بلکہ بعض حالات میں تو ایسا بھی سننے میں آتا ہے کہ جھولا چاپ ڈاکٹر، جاہل ڈاکٹر لوگوں کی جان تک لے لیتے ہیں، اور بعض حالات میں خطرناک بیماریوں میں اپنے مریضوں کو مبتلا کر دیتے ہیں. اس لیے کہ ان کو پتا نہیں ہے کہ یہ دوا کتنی مقدار میں دی جانی ہے، کس مریض کو دی جانی ہے، کس حالت میں دی جانی ہے. تو دنیا اور ہماری زندگی کا کوئی بھی عمل ہو، اگر جہالت اس میں ہے تو ہم نقصان کے علاوہ فائدہ نہیں پہنچا سکتے کسی کو. اور دین کا کوئی عمل اگر ہمیں علم نہیں ہے تو اس کی کوئی حیثیت کوئی ویلیو نہیں. صحابہ نے یہ نقطہ کہاں سے سمجھا تھا؟ میں نے قرآن کی جو 5 آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، صحابہ نے ان آیتوں سے یہ نقطہ سمجھا تھا کہ علم دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے یہی راستہ ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں. ہم امت اقرا ہیں، قرآن کے کتنے کلمات علماء نے ذکر کیا ہے؟ 77,339 کلمات الفاظ تقریباً قرآن میں ہے، یعنی 80,000 کے آس پاس الفاظ قرآن کے ہیں. ان 80,000 الفاظ میں اللہ تعالی نے اس امت پر سب سے پہلا لفظ کون سا نازل کیا ہے؟ سب سے پہلا لفظ اقرا نازل کیا ہے، پڑھیے. لیکن مسلمان امت اقرا ہوتے ہوئے بھی ان پڑھوں میں ان کی تعداد زیادہ ہے. ہندوستان میں جتنی بھی قومیں بستی ہیں، جتنی برادریاں ہیں، جتنی کاسٹ اس ہندوستان کے اندر ہے، سب سے پچھڑے لوگوں میں نام کس کا درج ہے؟ مسلمانوں کا نام درج ہے. یہ امت اقرا ہے. صحابہ نے اس کو سمجھا کہ ہم امت اقرا ہے،
اور یہ لفظ کب نازل ہوا؟ جزیرہ عرب کے اندر ناخواندگی عام تھی اور جزیرہ عرب سے ہٹ کر بھی ناخواندگی عام تھی، پڑھنے میں لکھنے کا کوئی رواج نہیں تھا، اس وقت یہ لفظ نازل ہوتا ہے اقرا. اور قرآن کی آیات اگر میں کہوں تقریباً 6236 آیات قرآن کریم میں، 6236 آیتوں میں اللہ رب العزت نے سب سے پہلی 5 آیتیں جس سلسلے میں نازل فرمائے ہیں ان آیتوں کا تعلق کس سے؟ علم سے، پڑھنے سے. اور علم جس چیز سے محفوظ کیا جاتا ہے، قلم، قلم کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے ہمارا جو دستور ہے قرآن، اس کی ابتدا ان 5 آیتوں سے کی ہے. تو صحابہ نے اس نقطے کو سمجھا تھا کہ ہم امت اقرا ہے، پڑھنے میں لکھنے میں سب سے آگے رہیں گے، اور سب سے آگے رہے اور سب سے زیادہ کامیاب ترین لوگ رہے. لیکن افسوس کی بات ہے ہمیں یہ توفیق حاصل نہیں ہو سکی. ابن تیمیہ کا ایک اور قول ہے، صحابہ نے کس طریقے سے یہ علم حاصل کیا تھا؟ انہوں نے اس لفظ کو اپنے ذہن میں رکھا ہوا تھا کہ ہم امت اقرا ہے، کیسے پڑھنا ہے. آئیے، ابن تیمیہ کی کتاب ہے مقدمہ فی اصول التفسیر، پہلے کبھی ہم طلبہ کو پڑھاتے تھے، کہتے ہیں وقد قال ابو عبد الرحمن السلمی حدثنا الذين كانوا يقرؤون من القرآن كعثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل قالوا فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا. أبو عبد الرحمن السلمي یہ مشہور تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے، صحابہ کی اولاد میں ان کا شمار ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کی ولادت پیدائش ہوئی ہے. قرآن کے مشہور عالم ہیں، قرآن کے مشہور قاری ہیں. کہتے ہیں حدثنا الذین کانوا یقرؤون القرآن، ہم سے ان لوگوں نے بیان کیا ہے جو ہمیں قرآن پڑھایا کرتے تھے، قرآن کی تعلیم دیا کرتے تھے. انہوں نے یہ بات بیان بتلائی. کون؟ کہ عثمان ابن عفان، جیسے عثمان خلیفہ راشد ہے، خلفاء راشدین میں ان کا شمار ہوگا. قرآن کے تعلق سے بے شمار خدمات ہے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی، یہ ہے. اس کے بعد کہتے ہیں عبداللہ ابن مسعود، جن کی قرآن بہت مشہور تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعریف بیان فرمائی. ان کے علاوہ دیگر صحابہ جو قرآن سکھایا کرتے تھے اپنے بعد میں آنے والوں کے لیے، جو وارث ہونے والے ہیں، تابعین ہیں ان کو جو قرآن پڑھاتے تھے، انہوں نے کیا کہا؟ کیسے قرآن پڑھتے تھے؟ انہم کانوا اذا تعلموا من النبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 آیات، جب اللہ کے رسول سے 10 آیتیں سیکھ لیتے تھے، تو جب تک ان 10 آیتوں میں علم و عمل کی جتنی بھی باتیں ان کو نہیں جان لیتے تھے، اس وقت تک اگلی 10 آیتیں نہیں پڑھتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ 10 آیتیں سیکھتے تھے، اور صرف پڑھنا ہی مقصود نہیں ہے قرآن کا. یہ صحیح ہے کہ قرآن کی تلاوت کرنے سے یہ قرآن کو شرف حاصل ہے کہ اجر ملتا ہے، لیکن نزول قرآن کا صرف یہی ایک مقصد نہیں کہ قرآن صرف تلاوت کے لیے نازل کیا گیا ہے. صحابہ نے کیا کیا؟ علم اس نے کیا ہے آیت میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. کیا مطلب ہے الحمدللہ رب العالمین؟ وہ جانتے تھے، سیکھتے تھے کہ اس کا کیا مطلب ہے. 10 آیتیں سیکھتے تھے. آگے کہتے ہیں قالوا فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا. صحابہ نے کہا کہ ہم نے اللہ کے رسول سے کیا سیکھا ہے؟ قرآن سیکھا ہے، یعنی قرآن پڑھنا سیکھا،
اس کے حروف کی ادائیگی کیسے کی جائے، اس کا تلفظ کیسے کیا جائے، اس کے حروف کو ادا کیسے کیا جائے، پڑھا کیسے جائے. قرآن پڑھنا سیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور کیا سیکھا؟ والعلم، اس میں کون سی علم کی باتیں بیان کی ہیں اللہ رب العزت نے، کون سے احکام بیان کی ہیں، کیا نصیحت اور عبرت کی باتیں اس میں آئی ہوئی ہیں، یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے. اور صرف قرآن پڑھ کر اس کا ترجمہ، اس کا معنی، اس کا مفہوم سمجھ لینا یہ کافی نہیں، کہا والعمل، عمل بھی سیکھا ہے کہ یہ قرآن عمل کرنے کے لیے نازل کیا اللہ رب العزت نے. صحابہ کی ترقی کا راز یہ ہے، انہوں نے یہ سمجھا کہ ہماری ترقی سمجھنے میں ہے، علم حاصل کرنے میں ہے، خاص طور سے جو ہمارا دستور حیات ہے، نظام زندگی ہے، قرآن اس کو سمجھنے میں ہماری ترقی کا راز ہے. سوال یہ ہے کیا واقعی آج ہم، ہمارے طلبہ اتنی محنت کے ساتھ، اتنی کوشش کے ساتھ، اتنی لگن کے ساتھ قرآن پڑھ رہے ہیں؟ اور میں یہ کہوں کہ مسلمانوں کی اکثریت قرآن کے حروف کا تلفظ کرنا نہیں جانتی ہے. سمجھنا تو بات کی بات ہے، قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے اکثر مسلمانوں کو. اور کچھ لوگ ہیں جو قرآن کے حروف کی ادائیگی تو کر لیتے ہیں، اللہ نے حافظ قرآن ہونے کا شرف ان کو عطا فرمایا ہے، رمضان کی تراویح میں سناتے بھی ہیں لیکن قرآن کو سمجھتے نہیں. یہ بھی ایک مصیبت ہے کہ قرآن کو سمجھتے نہیں. اور اس کے بعد عمل کی باری آتی ہے، کتنے مسلمان ہیں، انسان عمل کب کرے گا؟ جب آپ اپنے دستور کو، اپنے قانون کو سمجھتے ہو تبھی عمل کر سکتے ہیں. ہم تو سمجھتے ہی نہیں، نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ ہمارے اندر یہ لگن ہے کہ ہم قرآن کو اس طریقے سے سیکھنے کی کوشش کریں جس طریقے سے صحابہ نے قرآن کو سیکھا ہے. ہم نے تو قرآن کے نزول کا کچھ اور ہی مقصد نکالا ہوا ہے، جس سے ہماری ذلت، ہماری پستی، ہماری خاری میں دن بہ دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ہم نے قرآن کے نازل ہونے کا مقصد کیا سمجھا ہے؟ کوئی اگر بیمار ہے تو قرآن کے اوراق سے اس کو ہوا لگائی جاتی ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے. کچھ حضرات ہیں، نئی دکان، نیا بزنس شروع کیا ہے، نئی دکان کے افتتاح کرنے کے لیے قرآن یا بعض الفاظ قرآن کو بلا لیا جاتا ہے. بہت سے مسلمان ہیں، چلو قرآن تو گھر میں موجود ہے لیکن اونچے سے تاک پہ رکھا ہوا ہے تاکہ بچوں کا ہاتھ نہ پہنچ سکے، کوئی اٹھا نہ سکے، کوئی اس کو پڑھ نہ سکے، جزدان میں سجا کر قرآن میں رکھا ہوا ہے. کچھ لوگ جن اور بھوت بھگانے کے لیے اس کا استعمال کر رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ہدایت دے ایسے تعویذ گندے کرنے والوں کو، انہوں نے تو حد کر دی قرآن کی بے حرمتی کی. نجاست سے، انسانی نجاست سے قرآن کی آیات لکھ کر دیتے ہیں جن اور بھوت بھگانے کے لیے. یہ کفری عمل ہے اگر کوئی جانتا ہے اور کرتا ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے انسان اگر جانتا ہے اور ایسے کام کرتا ہے. تو معاف فرمائیے گا، یہ قرآن اللہ تعالی نے اس لیے نازل نہیں کیا ہے جس طریقے سے ہم نے سمجھا ہے، اسے ویسے ہی سمجھنا ہوگا جیسے صحابہ اکرام نے سمجھا ہے. اس کے نزول کا مقصد کیا ہے؟ تو صحابہ اکرام کی ترقی کا راز یہ تھا کہ انہوں نے علم کو آگے رکھا، چاہے وہ دینی علم ہو. میں دنیاوی علم کی بات بھی کروں گا انشاءاللہ، اگر موقع ملے گا کبھی تو میں دنیاوی علم کی بات بھی کروں گا کہ صحابہ نے دنیاوی علم کو کیسے سیکھا ہے اور کیسے اس میں ترقی کی ہے.
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں قرآن کو پڑھنا اور اس کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا اور دوسروں تک پہنچانا اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین